صوفی مسعود احمد صدیقی لاسانی سرکار تشریف لا رہے ہیں محبوب اپنا جو تو نے دیا ہم کو محبوب اپنا جو تو نے دیا خوش نصیبی پہ کیوں نہ کرے ناز ہم خوش نصیبی پہ کیوں نہ کرے ناز ہم جو ہے محبوب سب سے بڑا سبحان اللہ خوش نصیب عظمت و شان وہ جان پائے نہیں عظمت و شان وہ جان پائے نہیں عظمت و شان وہ جان پائے نہیں ہر فہم سے ہے جو ماورا ہر فہم سے ہے جو ماورا سہرے کبریا ہر فہم سے جو مارا گئے مظہرے کبریا گئے جھومو جھومو حبیب خدا گئے آ گئے سب کی ختم ہو گئی
باخدا باخدا نہ کمی کچھ رہی باخدا باخدا نہ کمی کچھ رہی الحمدللہ باٹنے نعمتیں بے بہا سبحان اللہ باٹنے نعمتیں بے بہا محبوب اپنا جو تونے دیا ہم کو محبوب اپنا جو تونے دیا خوش نصیبی پہ کیوں نہ کرے ناز ہم الحمدللہ جو ہے محبوب سب سے بڑا خوش نصیب اور صدیق اکبر کے نور نظر اور صدیق اکبر کے نور نظر روبرو آئینہ خدا سبحان اللہ روبرو آئینہ خدا گئے گوشائے جگر خیر الورا جگر خیر الورا گئے چومو چومو ہاں
جھومو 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 حبیب خدا آ گئے شہنشاہی عطا گئے جن کو عارف بھی پہچان پائے نہیں عظمت و شان وہ جان پائے نہیں عظمت و فہم سے ہے جو ماورا گئے ہر فہم سے ہے جو ماورا گئے دیکھیے مظہر کبریا گئے ہر فہم سے ہے جو ماورا گئے دیکھیے مظہر سب کی ختم ہو گئی باخدا باخدا نا کمی کچھ رہی باخدا باخدا نا کمی کچھ رہی بانٹنے نعمتیں بے بہا گئے بانٹنے اپنی مرادوں کو پا جاؤ تم اپنی اپنی مرادوں کو پا جاؤ تم آ گئے بحر جود و صفا آ گئے آ گئے بحر جود و صفا آ گئے آ گئے شہنشاہ عطا ہمارے ہر قسم گناہ معاف فرما،
ہماری غلطیوں کو تاحسن درگزر فرما کر ایمان عشق اور سلامتی عطا فرما دے، اپنی محبت اور معرفت ہمیں خود ہی عطا فرما، صحیح نماز اور صحیح ذکر فکر کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے رب العالمین، مجھے تیری رحمت کا وسیلہ پیش کرتے ہیں، اپنے آقا و مولا حضرت محمد رسول اللہ اور تمام عاشق و محبوبوں کا وسیلہ پیش کرتے ہیں، ہمارے ہر قسم کے گناہ معاف فرما دے اور ہمیں ایسے کو ہدایت فرما جس میں کبھی خرابی نہ ہو، ہم سے اپنے پسندیدہ کام کروا، جو ہمارے حق میں بہتر ہے وہی عطا فرما۔ جو لوگ بھی عقیدت محبت سے حاضر ہوئے ہیں، جنہیں میں اہتمام کیا ہے، سب پر اپنا خاص فضل و کرم فرما دے، دلی مرادیں سب کی پوری فرما دے۔ یا رب العالمین، ہم اسلام اور پاکستان کی خدمت کرنا چاہتے ہیں اور کر رہے ہیں، جتنی آپ نے توفیق عطا فرمائی ہمیں مزید توفیق عطا فرما دے، اور ہمیں سچے اور اپنے پسندیدہ بندے حکمران عطا فرما دے، اور جنہوں نے اسلام اور پاکستان کو لوٹا ہے، اے رب العالمین تو ان کے کرتوتوں کو ظاہر فرما رہا ہے، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں، ان کو ذلت اور رسوا فرما، اور ہمیں اچھے حکمران عطا فرما، تاکہ ہم پاکستان کی حفاظت کر سکیں، نظریاتی طور پر سرحدوں کی حفاظت کر سکیں، اور اپنے گھروں کی، محلوں کی، علاقوں کی، شہروں کی مکمل حفاظت کر سکیں۔ جو بھی پریشان حال ہیں، سب کی نیک دلی مرادیں پوری فرما دیں۔